Myself Dr. Osma Masood, Assistant Professor Urdu, गवर्नमेंट डूंगर कॉलेज बीकानेर। स्टूडेंट्स, इससे पहले के लेक्चर में हमने ख्वाजा मीर दर्द के शायरी की खसूसियात को समझने की कोशिश की थी कि ख्वाजा मीर दर्द किस तरह की शायरी करते हैं या वो किस मिजाज के शायर हैं, क्योंकि आज हम उनकी ये गज़ल पढ़ेंगे। क्योंकि क्या होता है कि कोई भी गज़ल या नज़्म पढ़ने से पहले या किसी भी शायर या अदीब की कोई तख्लीक पढ़ने से पहले हमें ये ज़रूरी होता है कि हम उस शायर या अदीब को समझ लें, उसके मिजाज को समझ लें, उसकी फ़िक्र को समझ लें। तो जब हम ख्वाजा मीर दर्द की शायरी की खसूसियात को समझने की कोशिश की थी हमने कल, आज हम उनकी गज़ल देखेंगे, उनकी गज़ल पढ़ेंगे तो हमें पता चल जाएगा कि वो किस तरह की गज़ल लिखते हैं। देखिए, जब गज़ल का नाम हम लेते हैं कि ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल पढ़ रहे हैं, तो सबसे पहला सवाल ये पैदा होता है कि गज़ल किसे कहते हैं, यानी गज़ल होती क्या है। यूँ तो फर्स्ट ईयर के अंदर आप लोगों ने देखा होगा कि गज़ल के फ़न से मुतालिक आपने अच्छी सी तफसीली मालूमात हासिल कर ली होगी, लेकिन अगर हम इख्तिसार से समझने की कोशिश करें, मुख्तसर तौर पर हम देखने की कोशिश करेंगे गज़ल किसे कहते हैं, तो हम कहेंगे कि गज़ल उर्दू शायरी की एक ऐसी सिन्फ़ है जो कि जिसमें शायर अपने दाखिली जज्बात का इजहार, यानी अपने दिल के अंदर के जज्बात का इजहार इस तरह करता है कि उसकी लाजमी खसूसियात के अंदर दाखिलियत, रमज़ियत, मौसीक़ियत और जमालियाती कैफ़ के अलावा सोज़ो गुदाज भी पाया जाता है। तो ये गज़ल एक ऐसी सिन्फ़ है। गज़ल की सबसे बड़ी जो पहचान होती है वो क्या होती है? गज़ल की सबसे बड़ी पहचान ये होती है कि इंसान जो है गज़ल के अंदर इस तरह, या शायर जो है वो गज़ल के अंदर इस तरह अपनी बात कहता है कि उसका हर शेर अपने मानी के एतबार से दूसरे शेर से अलग होता है। यानी एक शेर के अंदर शायर एक ही मौजू का इस्तेमाल करेगा, या एक ही फ़िक्र या एक ही ख़याल का इजहार करता है, तो वो गज़ल होती है। तो फिर हम उसे पहचानेंगे कैसे कि भाई ये शेर दूसरा वाला इसी गज़ल का है। तो क्या होता है कि उसकी बहर और उसकी रदीफ जो होती है, रदीफ और काफ़िया और बहर जो होता है, वो गज़ल को एक इकाई की शक्ल अता करता है। तो ये गज़ल होती है। अब हम गज़ल का ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल का मतला पढ़ते हैं। मतला यानी पहला शेर। मतलब वो होता है जो गज़ल का पहला शेर होता है। ये तुलू से बनता है। तुलू का मतलब वैसे तो होता है उगना, तो गज़ल जहाँ से शुरू होती है वो गज़ल का पहला शेर मतला कहलाता है। अब हम पहला शेर देखते हैं ख्वाजा मीर दर्द की गज़ल का। मदरसा या दैर था, या काबा या बुतखाना था। मदरसा या दैर था, या काबा या बुतखाना था। हम सभी मेहमान थे, वहाँ तू ही साहिबे खाना था। पुरानी उर्दू है, इसलिए वहाँ के बजाय वहाँ लिखा है। पहले हम इसके मुश्किल अल्फाज देखते हैं कि इस शेर के अंदर कौन कौन से मुश्किल अल्फाज हैं। पहला देखिए, मदरसा। यूँ तो मदरसा पढ़ने पढ़ाने की जगह को कहा जाता है, यानी स्कूल को, जिसे आज हम स्कूल कहते हैं, उसे मदरसा कहा जाता है उर्दू के अंदर। लेकिन यहाँ क्या है कि दूसरे अल्फाज जो हैं वो इबादतगाहों के हैं, जैसे काबा मुसलमानों की इबादतगाह, बुतखाना हिंदुओं की इबादतगाह, या दैर नसरानियों की इबादतगाह। ये सब चीज़ें जो हैं ये इबादतगाहें हैं, इबादत करने की जगहें हैं, इसलिए हम इसे मस्जिद के तौर पर इस्तेमाल कर सकते हैं, मस्जिद कह सकते हैं। दैर का मतलब होता है ईसाइयों की इबादत की जगह, जिसे चर्च कहा जाता है। और बुतखाना का मतलब होता है मंदिर। बुतखाना है, बुतखाना का मतलब जहाँ बुत रखे हुए होते हैं, मंदिर। और साहिब खाना का मतलब होता है मालिक। तो ये हमने मुश्किल अल्फाज देखे। अब हम इस शेर को समझने की कोशिश करते हैं। शायर कह रहा है, मदरसा या दैर था, या काबा या बुतखाना था। यानी मस्जिद हो, या ईसाइयों की इबादतगाह हो, या काबा हो, या हिंदुओं की इबादतगाह जहाँ बुत रखे हुए हों, यानी मूर्तियाँ रखी हुई हों, हम सब मतलब इंसान,
انسان تو وہاں مہمان کی حیثیت سے جاتے ہیں، صرف تھوڑی دیر کے لیے خدا کی تلاش میں یا اپنے پیدا کرنے والے کی تلاش میں یا اپنے معبود کی تلاش میں جاتے ہیں، اس سے عبادت کرنے کے لیے اس کی جاتے ہیں۔ تو ہی صاحب خانہ تھا، یعنی وہاں ہم تو انسان تو صرف مہمان کی حیثیت ہے انسان کی اس کے اندر، اور اس گھر کا اصل مالک تو ہی ہے۔ یعنی چرچ کا مالک بھی خدا ہے، بت خانے کا مالک بھی خدا ہے، مندر کا مالک بھی، مسجد کا مالک بھی خدا ہے۔ یعنی انسان جو ہے وہ تو وہاں پر صرف عبادت کے لیے جاتا ہے، اس لیے وہ صرف مہمان کی حیثیت ہے اس کی، وہ اس کا اصل مالک نہیں ہوتا۔ بناتا ضرور ہے انسان، مندر مسجد چرچ وغیرہ کو انسان بناتا ضرور ہے، لیکن اس کا اصل مالک خدا ہوتا ہے، انسان نہیں ہوتا۔ انسان صرف مہمان کی حیثیت سے جاتا ہے، اس لیے اس کو اسے بنانے پر غرور نہیں کرنا چاہیے۔ کیونکہ اس کا اصل مالک تو خدا ہے۔ اب ہم اس کا دوسرا شعر دیکھتے ہیں۔ دیکھیے دوسرا شعر یہ ہے، وائے نادانی کہ وقت مرگ یہ ثابت ہوا، وائے نادانی کہ وقت مرگ یہ ثابت ہوا، خواب تھا جو کچھ کے دیکھا، جو سنا افسانہ تھا۔ وائے، پہلے مشکل الفاظ دیکھیے، وائے نادانی کا مطلب ہوتا ہے افسوس۔ وائے کہتے ہیں افسوس کا کلمہ ہے وائے، نادانی یعنی بے وقوفی، تو افسوس یا نادانی کی بات ہے، یہ دکھ کی بات، افسوس کی بات ہے کہ ہم بے وقوفی کرتے رہے، نادانی کرتے رہے۔ وقت مرگ، مرگ ویسے موت کو کہتے ہیں، وقت کا مطلب تو وقت ہوتا ہے، وقت مرگ کا مطلب ہے موت کے وقت۔ افسانہ، افسانہ کہانی کو کہتے ہیں۔ تو یہ اس کے مشکل الفاظ تھے، باقی آسان زبان کے اندر ہے، وائے نادانی کے وقت مرگ یہ ثابت ہوا، یعنی یہ ہے کہ یہ ہمیں افسوس ہو رہا ہے، انسان کو دکھ ہو رہا ہے، انسان کو افسوس ہو رہا ہے اپنی نادانی پر، اپنی بے وقوفی پر دکھ ہو رہا ہے کہ وقت مرگ، موت کے وقت یہ ثابت ہوا، ہم پر یہ کھلا ہے، ہم پر یہ ثابت ہوا ہے کہ خواب تھا جو کچھ کے دیکھا، کہ جو کچھ ہم نے اب تک اپنی زندگی میں دیکھا، جس کے پیچھے بھاگتے رہے، وہ صرف ایک خواب تھا، اور جو سنا افسانہ تھا، اور جس بات کو ہم سنتے رہے، جس پر کان دھرتے رہے، وہ محض ایک کہانی ہے جو ختم ہو گئی۔ اصل میں درد جو ہے وہ شعر کے اندر، چونکہ وہ صوفی ہیں، ہم کہہ رہے ہیں نا، جب ہم کسی شاعر کی کسی غزل کو پڑھنا ہے تو اس کے مزاج کو سمجھو، تو اس کے مزاج کو سمجھا تھا کل ہم نے کہ وہ صوفی شاعر تھے، تو اس شعر کے اندر وہ یہی بات کہہ رہے ہیں کہ انسان تو بے وقوف ہے، تجھے موت کے وقت پتہ چلتا ہے کہ جس دنیا کو، جس زمانے کو تو نے نہ ختم ہونے والی شے سمجھ لیا تھا، وہ تو تیرے ہاتھ سے یہیں چھوٹ جائے گی، تو خالی ہاتھ وہاں جائے گا، اور جس کے پیچھے زندگی بھر بھاگتا رہا، جو کچھ تو اپنے اس میں لگا رہا کہ میں یہ بھی کر لوں اور میں وہ بھی کر لوں، یہ بھی حاصل کر لوں وہ بھی حاصل کر لوں، وہ سب کیا ہے کہ موت کے وقت سب کچھ ختم ہو جاتا ہے۔ ہوتا ہے نا، ہم دیکھتے ہیں نا بچوں کو کہ بچے کیسے، چھوٹا بچہ ہوتا ہے تو وہ اپنے پڑھنے میں لگا رہتا ہے کہ اچھی پرسنٹیج حاصل کر لوں، پھر بڑا ہوتا ہے تو سروس کے پیچھے بھاگتا ہے، اچھی سروس مل جائے، گھر سیٹل ہو جائے، گھر اچھا بن جائے۔ غرض یہ ہے کہ نئی نئی جدوجہد کے اندر وہ لگا رہتا ہے، تو اس میں کیا ہوتا ہے کہ اس کو یہ خیال ہی نہیں آتا کہ یہ سب چیزیں تو یہیں ختم ہو رہی ہیں۔ تو ایک صوفی جو مزاج ہے نا درد کا، وہ اسی حساب سے اپنے اشعار لکھے ہیں انہوں نے کہ یہ دنیا جو ہے وہ فانی ہے، ختم ہونے والی ہے، اور اس کے پیچھے اتنا انسان کو لالچ نہیں کرنا چاہیے۔ اصل دنیا جو ہے وہ تو وہ ہے جہاں ہمیں جانا ہے، تو ہمیں اس کے بارے میں یاد رکھنا چاہیے۔ تو یہی یہ بات اس میں کہہ رہے ہیں کہ انسان جو ہے وہ نادان ہے، جو اسے یہ یاد ہی نہیں رہتا، اسے یہ خیال ہی نہیں آتا کہ میں جو ہوں وہ اتنا سب کچھ بھاگ رہا ہوں چیزوں کے پیچھے، لیکن یہ چیزیں کوئی میرے ہاتھ تھوڑی آنے والی ہیں، یہ میرے ساتھ تھوڑی جانے والی ہیں، یہ چیزیں تو کیا ہے ختم ہو جائیں گی، اور پھر میں یہیں رہ جائیں گی ساری چیزیں، اور میں خالی ہاتھ یہاں سے جاؤں گا۔ تو یہ بات وہ بھی کہہ رہے ہیں، اسی شعر کے اندر یہ کہہ رہے ہیں۔ باقی اشعار ہم کل پڑھیں گے۔ امید ہے یہ شعر آپ کو سمجھ میں آئے ہوں گے۔ تھینک یو۔